बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 जनवरी 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज पहली खबर के साथ। अलखर्ज के गोदामों में आतिशज़दगी पर रिकॉर्ड वक्त में काबू पा लिया गया। रियाज के करीब अलखर्ज के इलाके में वाक़ मुतअद्दिद गोदामों में आग लग गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा शहरी दफ़ा ने आतिशज़दगी पर रिकॉर्ड वक्त में काबू पा लिया। महकमा शहरी दफ़ा ने अपने ट्विटर अकाउंट पर कहा है कि अलखर्ज के पुरानी रोड पर वाक़ मुतअद्दिद गोदामों में हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब रात आग लग गई थी। गोदामों में कई चीज़ें मौजूद होने की वजह से आतिशज़दगी कई गोदामों तक फैल गई। इत्तला मिलते ही शहरी दफ़ा की मुतअद्दिद टीमें मौका पर पहुंच गई और सुबह तक आग बुझाने की कोशिशों में मसरूफ़ रहीं। महकमा शहरी दफ़ा ने कहा कि आज इतवार को सुबह के वक़्त आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया। आतिशज़दगी के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन मुतासिर रकबा और नुकसान का अंदाज़ा लगाना बाकी है। सऊदी अरब में शमसी तवानाई शोबे का मुस्तकबिल ताबनाक है। सऊदी अरब में माहौल दोस्त तवानाई और सऊदी अरब के तवानाई के शोबे में पायदार मुस्तकबिल के लिए सोलर एनर्जी पर काम आगे बढ़ने के रास्ते हमवार हो रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक रवां साल न्योम में डकार रैली के लिए सऊदी अरब में लगाए गए सोलर एनर्जी कंटेनर्स ने इस शोबे को मज़ीद अहमियत दी है। सऊदी सोलर एनर्जी फर्म डेजर्ट टेक्नोलॉजीज़ ने फ्रांसीसी कंपनी ग्रीन कॉर्प कनेक्शन के इश्तराक से न्योम में कार रैली के ड्राइवर के लिए सहारा के नाम से एनर्जी कंटेनर्स लगाए थे, जिनसे 62 किलोवाट बिजली पैदा की गई। दोहा में सऊदी सफारत खाना चंद दिन में खोल दिया जाएगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि ज़रूरी तरीक़ाकार मुकम्मल किए जाने के बाद दोहा में सऊदी सफारत खाना चंद दिन में खोल दिया जाएगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक शहज़ादा फैसल बिन फरहान हफ्ते को अपने उर्दनी हम मनसब ऐमन अल सफ्तरी के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने 5 जनवरी को अल उला मुआहदे पर दस्तखत किए थे, जिसके बाद सऊदी अरब और कतर के माबैन सरहदों को खोला गया था। एक बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। सऊदी अरब में बनाई गई पहली कार 2022 में दस्तयाब होगी। सऊदी अरब में हुकाम को तवक्को है कि सऊदी अरब के अंदर बनाई गई पहली कार 2022 में दस्तयाब होगी। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के डायरेक्टर मोहम्मद अज़हरानी ने अल अरेबिया टीवी को बताया कि जुबैल में रॉयल कमीशन ने मतलूबा इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम शुरू कर दिया है, जो 3 इंटरनेशनल कार साज कंपनियों को मुमलकत में सरमायाकारी के लिए राग़िब करेगा। मोहम्मद अज़हरानी ने तवक्को ज़ाहिर की है कि सन 2022 में सऊदी अरब में पहली कार तैयार हो जाएगी। इकामा एक्सपायर है तो ट्रांसफ़र लेने से कबल तजदीद लाजमी। कोरोना वायरस के हवाले से सऊदी अरब समेत दुनिया के बेशतर ममालिक में लोगों को हंगामी सूरत हाल का सामना रहा। सऊदी हुकाम की जानिब से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर पाबंदी आयद की गई। उसके बाद फ़्लाइट्स को मरहलावार ओपन किया गया, लेकिन कोरोना की नई शक्ल सामने आने के बाद 2 हफ्तों के लिए मज़ीद पाबंदी आयद की गई थी, लेकिन उसके बाद उसको फ़्लाइट्स को पहले वाली सूरत हाल पर बहाल कर दिया गया। सऊदी अरब की तरफ से ऐलान किया गया है कि 31 मार्च 2021 पर उसके बाद तमाम तरह की इंटरनेशनल फ़्लाइट्स को ओपन कर दिया जाएगा। मुतअद्दिद सरकारी इदारे, जिनमें महकमा पासपोर्ट और दूसरे थे, पहले इनको घरों से काम करने के लिए आगाज़ किया गया था। उसके बाद तमाम दफातर को भी खोल दिया गया। इन्फो टीवी के सामीन की जानिब से इकामा और लेबर ऑफिस के अलावा सफ़र के हवाले से सवालात अरसाल किए गए हैं, जिनके जवाबात मुतल्लिका महकमों से आपकी खिदमत में हाजिर किए जा रहे हैं। ईसा खान की जानिब से पूछा गया है, मैं इकामा होल्डर हूँ, एक्सटेंशन के हवाले से मालूमात दरकार है। ईसा खान साहब, आपका सवाल वाज़ेह नहीं। जहाँ तक आपने कहा कि आप इकामा होल्डर हैं, आपके सवाल से ये मालूम नहीं हो सका आप किस किस्म की मालूमात हासिल करना चाहते हैं, और एक्सटेंशन से आपकी मुराद क्या है। आपके सवाल से ये लग रहा है कि आप एग्ज़िट 20 पर सऊदी अरब से बाहर हैं और इस हवाले से मालूमात करना चाहते हैं। तो इस हवाले से आपके लिए ताज़ा तरीन मालूमात ये हैं कि आप इकामा रखते हैं, और अगर आपका खरूज अदा एक्सपायर हो चुका है तो आपकी कंपनी या आपका कफ़ील एग्ज़िट 20 को अपने अबशर जो है अपने अबशर अकाउंट से आपकी एग्ज़िट 20 को भी एक्सटेंड कर सकते हैं और इकामा को भी एक्सटेंड कर सकता है। कोरोना की वजह से जो है ये सूरत हाल सामने आने के बाद पहले ऑटोमेटिक तरीके से इकामों और खरूज अदा में तोसी की गई थी, लेकिन उसके बाद फ़्लाइट्स की बहाली के बाद इसको आपके कफ़ील या कंपनी को ये ऑप्शन दी गई थी कि वो ऑनलाइन आपकी एग्ज़िट 20 को एक्सटेंड कर सकें।
مصطفیٰ حبیب صاحب دریافت کرتے ہیں، میرا اقامہ ایکسپائر تھا، میں نے ٹرانسفر لے لیا۔ نئے کفیل نے اقامہ تجدید کیے بغیر 3 مہینے کے بعد کسی بھی وجہ کے بغیر حروب لگا دیا۔ کفیل کہتا ہے حروب اس نے نہیں لگایا، اس نے مجھے خطاب بھی دے دیا ہے۔ دوسرے کفیل کے نام کیا مجھے مکتب العمل جانا چاہیے؟ اس کے بارے میں کچھ حل بتائیں۔ آپ کا کیس غیر معمولی ہے کیونکہ اقامہ جب ایکسپائر ہو تو قانون کے مطابق ٹرانسفر لینے سے پہلے اسے تجدید کرنا لازمی ہے۔ عام طور پر ٹرانسفر کے ساتھ ہی اقامہ تجدید کیا جاتا ہے۔ بہت ممکن ہے کہ آپ کے کفیل نے اقامہ تجدید کر دیا ہو اور آپ کے علم میں نہ ہو، اس لیے آپ جوازات سے اقامہ کا پرنٹ حاصل کر لیں تاکہ اس بات کی یقین دہانی کی جا سکے کہ آپ کا اقامہ سابقہ کفیل کے نام سے ٹرانسفر ہو چکا ہے یا نہیں۔ دوسری بات جو یہاں پر اہم ہے وہ یہ کہ اگر آپ کا اقامہ ٹرانسفر ہی نہیں ہوا تو حروب کیسے فائل ہو سکتا ہے؟ آپ لیبر آفس کی ویب سائٹ www.mol.gov.s سے /services/inquiry پر جائیں، وہاں پر لاگ ان کر کے اپنا اقامہ نمبر فیڈ کریں، جس کے بعد آپ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ کا اقامہ کس کیٹیگری میں ہے، آیا آپ کا حروب فائل ہوا ہے یا نہیں۔ اس طریقے سے آپ یہ بھی معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ کا اقامہ سابق کفیل کے نام ہی ہے یا کفیل تبدیل ہو چکا ہے۔ مذکورہ معلومات حاصل کرنے کے بعد آپ کو یہ سہولت ہوگی کہ اقامہ کے بارے میں درست معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسرا اہم حصہ کہ آپ کے کفیل نے حروب فائل کر دیا ہے اور آپ کے بقول کفیل کا کہنا ہے کہ حروب اس نے فائل نہیں کیا، تو اسے ایک اور نقطہ سامنے آتا ہے، وہ یہ کہ نئے کفیل نے آپ کا اقامہ ٹرانسفر ہی نہیں کیا اور سابق کفیل نے آپ کا حروب فائل کر دیا ہے۔ اس لیے یہ بات اہم ہے کہ سب سے پہلے آپ اس بات کا تعین کریں کہ آپ کا اقامہ کس کے نام ہے۔ موجودہ حالات بیان کر کے آپ نے مشورہ طلب کیا کہ لیبر آفس سے رجوع کیا جائے یا نہیں۔ اس حوالے سے ناقص بنیادی معلومات کی وجہ سے اس بات کا مشورہ نہیں دیا جا سکتا کہ آپ لیبر آفس سے رجوع کریں، کیونکہ اگر لیبر آفس کے سسٹم میں آپ کا اقامہ ٹرانسفر ہی نہیں ہوا تو آپ کا کیس فائل نہیں ہوگا۔ ایک بڑی اپڈیٹ شامل کریں گے کہ ملازمین کو ان کی مرضی کے بغیر تنخواہ کے بغیر چھٹی پر نہیں بھیجا جا سکتا۔ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود نے تاکید کی ہے کہ سعودی قانون محنت کے مطابق اگر کوئی بھی کمپنی یا پرائیویٹ ادارہ اپنے کسی کارکن کو اس کی منظوری لیے بغیر بلا تنخواہ چھٹی پر بھیجنے کا مجاز نہیں۔ عاج اور اجیر دونوں پر ملازمت کے معاہدے کی پابندی ضروری ہے۔ عارضی حالات سے ملازمت کے معاہدے پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت افرادی قوت سے کئی پرائیویٹ اداروں نے دریافت کیا تھا کیا وہ اپنے ملازمین کو بلا تنخواہ چھٹی پر بھیج سکتے ہیں اور کیا اس کے لیے ملازمین کی منظوری لینا ضروری ہوگا۔ وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے توجہ دلائی ہے ایسے پرائیویٹ ادارے جن کے یہاں ایسے ملازم ہوں جنہیں نئے حالات روایتی انداز سے ملازمت کے فرائض انجام دینے کی اجازت نہ دے رہے ہوں تو ان سے مختلف کام لینے کے متبادل طریقے استعمال کر سکتے ہیں۔ وزارت اس سے پہلے اپنی گائیڈ بک میں اس کا امتیاز دے چکی ہے۔ وزارت افرادی قوت نے تمام نجی اداروں سے اپیل کی ہے کہ وہ قانون محنت کے ضوابط کی پابندی کریں۔ وزارت افرادی قوت نے پرائیویٹ اداروں کے ملازمین کو توجہ دلائی ہے کہ اگر ان کا ادارہ ان کے ساتھ ملازمت کے معاہدے کی کوئی خلاف ورزی کر رہا ہو یا آپ کو جو سیلری آپ کے ساتھ فکس کی گئی ہے آپ کو وہ سیلری نہ دے رہا ہو یا آپ کے ساتھ آپ کی جاب کی ٹائمنگ اور اس کے علاوہ کوئی بھی ایسی بات جو آپ کے ساتھ ایگریمنٹ میں لکھی ہو اور وہ اس کو پورا نہ کر رہا ہو، تو آپ اسمارٹ موبائل پر ویب سائٹ معان للرصد یا ٹول فری نمبر 19911 پر رابطہ کر کے کمپلین کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں اسٹرازینکا ویکسین کے ہنگامی استعمال کی منظوری۔ پاکستان میں حکام کے مطابق برطانوی ویکسین اسٹرازینکا کے ایمرجنسی استعمال کی منظوری دے دی گئی۔ پاکستان میں یہ پہلی ویکسین ہے جس کے استعمال کی منظوری دی گئی۔ برطانوی خبررساں ادارے روئٹرز سے بات کرتے ہوئے وزیر صحت فیصل سلطان نے کہا کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے منظوری کے بعد چین کی سینوفارم ویکسین کی 10 لاکھ سے زیادہ خوراکیں حاصل کرنے کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ انڈیا میں 52 افراد میں ویکسین کا ری ایکشن، ایک کی حالت تشویشناک۔ انڈیا میں کرونا وائرس کے خلاف دنیا کی سب سے بڑی ویکسینیشن مہم کا اس وقت آغاز ہوا جب دلی کے معروف ہسپتال آل انڈیا میڈیکل سائنس اینڈ ہسپتال میں منیش کمار نامی صفائی کرنے والے ملازم کو ٹیکہ لگایا گیا۔ انڈیا میں ٹیکہ لگانے کے لیے 3000 سے زیادہ مراکز بنائے گئے ہیں جن میں سے ایمس بھی ایک ہے، اگرچہ ایک دن میں ملک بھر میں 3 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو ٹیکہ لگانے کا ہدف رکھا ہے۔ دوسری جانب اتوار کو ہندوستان ٹائمز کی ایک ٹویٹ کے مطابق کووڈ کے خلاف ٹیکہ لگائے جانے کے بعد کم از کم 52 افراد میں الرجک ری ایکشن سامنے آیا ہے جس میں سے ایک کی حالت نازک ہے۔
فلپائن نے پاکستان سمیت کئی مسافروں کے داخلے پر پابندی لگا دی۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس کی نئی ٹائپ سامنے آنے کے بعد کئی ممالک نے اپنی سرحدیں بند کر دی ہیں اور فضائی آپریشن بھی معطل کر دی ہیں۔ اب ایشیائی ملک فلپائن نے بھی کئی 30 سے زیادہ ممالک پہ مسافروں کے داخلے پر پابندی کا اعلان کر دیا۔ ان میں پاکستان، انڈیا اور اس کے علاوہ برطانیہ، ڈنمارک اور دوسرے بہت سے ممالک شامل ہیں۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔